जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। आज का दिन बड़ा हंगामा खेज रहा, सियासी तौर पर, अदालती तौर पर और आइनी तौर पर। मुख्तलिफ क़ुव्वतें एक दूसरे से नबर्द आज़मा हैं और इस तरह नबर्द आज़मा हैं कि कुछ समझ नहीं आ रही किसी का क्या मकसद है। सदर मुमलिकत अपनी कहानी सुना रहे हैं, गवर्नर अपनी बात कर रहे हैं, सियासी जमातें अपनी बात कर रही हैं, सुप्रीम कोर्ट के जजों के दरमियान इख्तलाफात हैं, कुछ जजेस और बात कर रहे हैं, कुछ जजेस और बात कर रहे हैं, चीफ जस्टिस साहब कुछ और बात कर रहे हैं, काजी फाइज ईसा कुछ और बात कर रहे हैं, सहाफ़ी आधे कुछ और बात कर रहे हैं, आधे कुछ और बात कर रहे हैं, तहरीक इंसाफ के मतवाले जियाले आधे गिरफ्तारियां दे रहे हैं, आधे जमानतें करा रहे हैं। ये बड़ी दिलचस्प सूरत हाल होगी। ये मसला क्या है? मसला है इलेक्शन का। इलेक्शन करवाने का इख्तियार किसका है? या तो ये गवर्नर फैसला कर सकते हैं या सदर मुमलिकत की दी हुई तारीख के मुताबिक ये फैसला हो सकता है, या फिर आइन की जो गिवन डेट है उसके मुताबिक फैसला हो सकता है। तीन एंगल हैं इस बात के, तीनों को बारी बारी डिस्कस करते रहते हैं। लेकिन इससे पहले सदर मुमलिकत से एक भयानक गलती हुई, आइनी गलती हुई, और उसके हवाले से आपसे बात करेंगे। सदर मुमलिकत से क्या गलती हुई? सदर मुमलिकत ने एक दिन अचानक उठ के कह दिया कि इलेक्शन जो है वो 9 अप्रैल को होंगे, और केपीके में और पंजाब में। अच्छा, और उन्होंने कहा कि आइन की पासदारी होगी। लेकिन सदर मुमलिकत को ये बात पता नहीं थी कि जब वो ये बयान दे रहे थे, जब वो तारीख दे रहे थे, तो वो बुनियादी तौर पर आइन तोड़ रहे थे। इसकी वजह ये है कि पंजाब में सदर मुमलिकत ये हुक्म दे सकते थे, क्योंकि वहाँ गवर्नर ने असम्बली तोड़ी नहीं थी, इसलिए इख्तियारात सदर मुमलिकत के पास आ गए। केपीके में तो गवर्नर ने असम्बली तोड़ी थी, तो उसके इख्तियारात सदर मुमलिकत के पास नहीं है। तो सदर मुमलिकत पंजाब के हवाले से तारीख दे सकते थे, केपीके के मामलात में दखल नहीं दे सकते थे, लेकिन उन्होंने दिया और बाद में गलती भी तस्लीम की। आज उन्होंने गलती तस्लीम की कि भाई वो जो है केपीके वाला मामला मेरे, तो इसका मतलब है कि इलेक्शन सिर्फ पंजाब में कराने का इख्तियार है। और सदर मुमलिकत का जो है बहुत बड़ी आईनी गलती। देखिए, ये किसी सहाफ़ी से, किसी राइटर से गलती हो जाए तो उसके मानी कुछ और होते हैं कि आपको आइन का पता नहीं है, आपको कानून का पता नहीं है, आपने कहीं से इधर-उधर से बात सुनी और ठोक दी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस। यहाँ पर मामला कुछ मुख्तलिफ है। ये सदर मुमलिकत का ऑफिस है, और सदर मुमलिकत के ऑफिस में जनाब एक कानूनी माहिरीन की टीम होती है, उनका बजट होता है, वो सदर मुमलिकत को कानूनी मामलात पर आगाह करती है और सारे मामलात होते हैं। तो उस टीम के होते हुए इतनी भयानक गलती जो हो गई है, ये काबिल माफ़ी तो नहीं है। अब इसकी लाख जस्टिफिकेशन दे, ये सदर मुमलिकत का हुक्म था। सदर मुमलिकत मेरे और आपकी तरह नहीं कह सकते भाई वो गलती हो गई, वो ट्वीट गलत हो गया तो हमने दोबारा कर दिया और छोड़े जी छोड़े, कोई बात नहीं, माफ़ी दे दें। सदर मुमलिकत का दफ्तर है, वो वहाँ पे से जो कोई लेटर जाता है, जो खत जाता है या कोई हुक्मनामा आता है, उसकी हज़ार जगह पर छानबीन होनी चाहिए, कानूनी माहिरीन से मशवरे होने चाहिए। लेकिन सदर मुमलिकत ने ठोक दिया हुक्म कि जनाब केपीके में 20 तारीख को इलेक्शन कराएं और पंजाब में भी। वो कोई बिल्कुल बिला जवाज़ केपीके की असम्बली को उन्होंने रगड़ दिया, उसमें उनका इख्तियार बनता ही नहीं है। अब इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे, उस एंगल से बात कर लेते हैं। उसमें कई एंगल हैं। सियासी जमातें जो बाकी इमरान खान के अलावा हैं, वो चाह रही हैं कि इलेक्शन डिले हो, और कोई इलेक्शन कमीशन की कोई ऐसी तावील काम आ जाए कि पैसे नहीं हैं और अखराजात नहीं है, सिक्योरिटी नहीं है, लिहाजा हम इलेक्शन नहीं करवा सकते 90 दिन तक। आईएमएफ की अभी किस्तानी है, मुल्क के हालात बहुत ख़राब है, मईशत में ख़जाना बिल्कुल खाली है, तो हम खर्चा नहीं कर सकते। अच्छा, ये इलेक्शन कमीशन से चाह रही है सियासी जमात। जो सुप्रीम कोर्ट का जो हालिया बेंच है, उसके बारे में हमें कुछ ना कुछ अंदाज़ा होना चाहिए
کہ وہ جس تیز رفتاری سے یہ بات کر رہا ہے، جس تیز رفتاری سے یہ مقدمہ چل رہا ہے، دنوں کے حساب سے معاملات ہو رہے ہیں، ان معاملات میں یوں لگتا ہے یہ فیصلہ کر کے ہی اٹھیں گے۔ آج انہوں نے بہت کوشش کی کہ یہ فیصلہ ہو جائے، بلکہ فیصلے کے دوران یہ بھی کہا کہ تمام سیاسی جماعتوں کے لوگ اپنے اپنے لیڈران سے فون پہ مشورے کر لیں۔ اچھا، ویسے عدالتوں کی کارروائیاں اس طرح نہیں ہوتی۔ اگر اپنے لیڈران سے مشورہ کرنا ہے، مشاورت کرنی ہے، تو اس کے لیے وقت دیا جاتا ہے، کوئی کاغذ ہوتا ہے۔ یہ فون پہ تو کوئی مشورے نہیں ہوتے نا عدالتوں سے، لیکن وہ فون پہ بھی مشورے کرنے کا حکم دے دیا، انہوں نے کہا جی آپ مشورے کر لیں۔ یہ تو کوئی بہت مناسب بات نہیں ہے۔ تو اگر سارے معاملات اتنی تیزی سے طے کرنے ہیں تو وہ جو 20 لاکھ مقدمات ہیں وہ بھی فون پہ طے شے کروا لیں، ایس ایم ایس پہ کر لیں، واٹس ایپ کر لیں، انسٹا پہ کر لیں، یا ٹویٹر کے ڈی ایم پہ کر لیں، فٹافٹ کریں اور وہ 20 لاکھ مقدمات ختم کر لیں۔ لیکن ان کی طرف توجہ نہیں ہے۔ توجہ ہے کہ عمران خان کی مرضی کے مطابق الیکشن کب ہوتے ہیں۔ اچھا، 3 جگہ سے مختلف طرح کا پریشر ہے۔ عمران خان سب چاہ رہے ہیں کہ ان کو لگتا ہے ان کی شہرت کی ہوا بندھی ہوئی ہے اور اس وقت الیکشن ہو گئے تو ان کو فائدہ ہوگا۔ پنجاب، اصل میں یاد رکھیے کہ یہ لڑائی پنجاب کی لڑائی ہے، اور پنجاب میں 2016 میں فیصلہ کر لیا گیا تھا کہ مسلم لیگ نون کو ان کا حق نہیں دینا۔ پھر اس کے لیے چاہے عمران خان کو لانا پڑے، چاہے عمران خان کو مشہور کرانا پڑے، چاہے عمران خان کو لیڈر بنوانا پڑے، چاہے عمران خان کے لیے دھرنے ارینج کرنے پڑے، چاہے عمران خان کے لیے جو ہے اسمبلی میں لوگ جمع کرنے ہو، سب کچھ کیا گیا۔ مقصد صرف یہ تھا کہ جس طرح پیپلز پارٹی کا تیا پانچا باقی صوبوں سے ہو گیا، اس طرح پنجاب سے بھی نون لیگ کا تیا پانچا ہو جائے۔ یہ اور لوگ مثال دے رہے ہیں کہ راجن پور کا الیکشن ہو گیا اور وہاں پہ بڑے ووٹ لیے تحریک انصاف نے۔ تو تھوڑا سا میں راجن پور کے الیکشن کو بھی ذکر کرتا ہوں۔ راجن پور کے الیکشن میں یہ بات صحیح ہے، تحریک انصاف نے 50% سے زیادہ ووٹ لیے ہیں اور نون لیگ سے۔ لیکن 2 باتیں اس میں ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ سیٹ پی ٹی آئی کی تھی، اپنی سیٹ جیتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ بدقسمتی سے ہمارے ہاں اپنے ہی لوگوں برادریوں کے ووٹ ہیں، پارٹیوں کے ووٹ نہیں ہیں، خاص طور پہ اس علاقے میں۔ تو یہ جو پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ جیتے ہیں، یہ اگر فرض کیجئے کہ مسلم لیگ نون سے کھڑے ہوتے تب بھی ان کے ووٹ اتنے ہی ہونے تھے اور اتنے ہی مارجن سے انہوں نے جیتنا تھا۔ فرض کیجئے یہ جے یو آئی کی طرف سے کھڑے ہوتے تب بھی انہوں نے اتنے ہی مارجن سے جیتنا تھا۔ فرض کیجئے یہ جماعت اسلامی کے نام سے کھڑے ہوتے تو ان کے ٹکٹ پہ کھڑے ہوتے تب بھی انہوں نے اسی طرح جیتنا تھا۔ تو یہ شخصیات کے ووٹ ہیں، یہ عمران خان کی مقبولیت کا ووٹ نہیں ہے۔ مریم نواز ابھی نکلی ہے اور آپ دیکھیے گا کہ پنجاب سے نون لیگ کو ختم کرنا اتنا آسان نہیں ہے جس طرح پیپلز پارٹی کو پنجاب سے ختم کیا گیا۔ عمران خان اتنے بڑے چیمپئن نہیں بنے۔ آج جو سپریم کورٹ میں دھینگا مشتی ہوئی، جو جنگ و جدل والا ماحول تھا، یہ بڑا کہتے تھے کہ نواز شریف نے عدالت پر حملہ کر دیا، اور آج جو کچھ ہوا اور اس میں ایک بہت تکلیف دہ منظر دیکھا۔ عمران خان کو اپنی ذات کتنی پیاری ہے، انہوں نے لوگوں کو کہا کہ آپ جیلیں بھریں، جیلوں میں جائیں، مریں، جو مرضی کریں، لیکن آج عمران خان کی گاڑی سے جس طرح لوگ گرے اور وہ گاڑی نہیں رکی، پتہ نہیں کسی کی ٹانگ ٹوٹی، کسی کا بازو ٹوٹا، اور وہ عمران خان کی محبت میں آئے لوگ تھے، وہ کسی مخالف پارٹی کے نہیں تھے۔ ان کو تڑپتے ہوئے چھوڑ کر عمران خان صاحب آگے نکل گئے۔ تو جو کارکن ان کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں، انہیں ایک لمحے کے لیے سوچنا چاہیے کہ عمران خان کی نظر میں ان کی وقت کیا ہے، ان کی اوقات کیا ہے کہ وہ اپنی زندگیاں اس شخص کے پیچھے تباہ کرنے کو تیار ہیں۔ اب بہت ہی برا ہوا جو کچھ ہوا، اس میں صحافیوں پر بھی تشدد ہوا۔ ہمارے دوست ہیں ثاقب بشیر صاحب، ان کے اوپر بھی تشدد ہوا، اور وہ بہت اچھے صحافی ہیں، کورٹ کے رپورٹر ہیں، تو بڑے تکلیف دہ مناظر رہے۔ لیکن عمران خان کو 3 عدالتوں سے ضمانت مل گئی
جہاں سے ضمانت نہیں ملی وہاں سے عمران خان نے فرار اختیار کر لیا۔ کل 11 بجے جو سماعت ہوگی وہ بیسیکلی آنے والے وقت کا اور اس ملک کی جمہوریت کی سمت کا فیصلہ کرے گی۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔